बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हक़ाइक़ अल-अश्या साबिता। हक़ाइक़ अल-अश्या में हक़ाइक़ मुज़ाफ़ और जमा था हकीकत की। हकीकत शय के माना क्या हैं? कहा कि एक माना है मा बे शै को हुआ हुआ, एक माना और उस पर कुछ सवाल जवाब भी हो चुके। कह रहे हैं कि हकीकत के एक और माना भी है, तवज्जो रखना। पहले माना जो बयान हुए हैं उस लिहाज से हकीकत शय और माहियत शय एक चीज़ है जी। पहले माना जो बयान हुए हैं उसमें हकीकत शय और माहियत शय एक चीज़ है, यानी हकीकत शय के माना वो ही हैं जो माहियत शय के हैं। क्या माँ भी शै को हुआ हुआ जी, माँ भी शै को हुआ हुआ की तरकीब भी आपको बता दी थी कि क्या तरकीब है जी। दूसरे इतलाक़ के एतबार से हकीकत जो है वो माहियत से अख़स है जी। माँ भी शै को हुआ हुआ माहियत जी, माँ भी शै को हुआ हुआ बेअतिबार तहक़्क़ुक़ जी जी। हकीकत माँ भी शै को हुआ हुआ बेअतिबार तशख़्ख़ुस हुवियत जी, यानी माँ भी शै को हुआ हुआ तहक़्क़ुक़ का एतबार है तो हकीकत जी, तशख़्ख़ुस का एतबार है तो हुवियत जी, ना तहक़्क़ुक़ का एतबार ना तशख़्ख़ुस का एतबार तो माहियत जी। बात समझे जी। और कभी कहा जाता है बेशक वो जिसके सबब शय खुद वो शय हो, बेतबार उसके तहक़्क़ुक़ के, यानी बेतबार वजूद के हकीकत है, बेतबार उसके तशख़्ख़ुस के हुवियत है। और इससे कता नज़र ज़ालिका का मुशारा तहक़्क़ुक़ और तशख़्ख़ुस दोनों है, माहियत है। बात आप समझे जी। मतलब ये हो गया कि हकीकत एक इतलाक़ के एतबार से माहियत के हम माना, दूसरे इतलाक़ के एतबार से माहियत से अख़स जी। बात समझियो जी। तवज्जो रखो, गौर करो कि इस माना को बयान करते हुए उसने कहा कद युक़ाल जी जी। क्या बोला? कद युक़ाल। क्या? कद युक़ाल सिग़े तमरीज़ जी, मजहूल जी। हालांकि ये माना तो बहुत मारूफ है, मशहूर है जी। मारूफ और मशहूर माना को आप बसीगे तमरीज़ ज़िक्र कर रहे हैं जी। क्यों? सवाल बना नहीं जी। तो उसका जवाब समझें। उसका जवाब ये है कि ये माना ज़ईफ़ नहीं है, मारूफ मशहूर हैं और दुरुस्त हैं जी जी, ज़ईफ़ नहीं है जी। लेकिन इस मकाम पर मुसन्निफ़ की जो कलाम है जी, इस मकाम पर मुसन्निफ़ की जो कलाम है उसके मुनासिब नहीं है जी। बात आप समझे नहीं जी जी। बात यह है कि यहाँ पर तहक़ीक़ अल्फाज मकसूद नहीं है जी, बल्कि शरह कलाम मातिन मकसूद है जी जी। एक लफ्ज़ वो कितने मानी में मुस्तअमल है, ये सारी तफसीलात बताने की क्या ज़रूरत है। यहाँ पर शारे ने ज़िम्मेदारी उठाई है कि मैं मुसन्निफ़ की कलाम की शरह करूँगा, यही ना जी। तो मुसन्निफ़ की कलाम की जो बात मुवाफ़िक होगी उसको बयान करना उसकी ज़िम्मेदारी है जी जी। बात समझे जी। तो मुसन्निफ़ की कलाम के मुवाफ़िक पहले माना थे जी, दूसरे माना मुसन्निफ़ की कलाम के मुताबिक नहीं, मुवाफ़िक नहीं जी। बात समझो नहीं जी जी। तो चूँकि दूसरे माना मुसन्निफ़ की कलाम के मुनासिब नहीं है इसलिए इसे युक़ाल के साथ ज़िक्र किया जी, ज़ोफ़ और तमरीज़ की तरफ इशारा करने के लिए नहीं जी। बात समझे नहीं जी। खुलासा दोबारा समझे। सवाल ये कि कद युक़ाल, तो ये सिग़े तमरीज़ के साथ क्यों ज़िक्र किया हालांकि ये माना मारूफ है, मशहूर है जी जी। पहले जो माना बयान किए उसकी निस्बत दूसरे माना मशहूर है जी। आप कहते हो भाई माँ भी शै हुआ, माँ भी शै हुआ हुआ माहियत, माँ भी शै हुआ हुआ बेतबार तहक़्क़ुक़, हकीकत माँ भी शै हुआ हुआ बेतबार तशख़्ख़ुस हुवियत जी, ये मारूफ माना है जी। तो इसने सिग़े तमरीज़ के साथ क्यों ज़िक्र किए? तो उसका जवाब का खुलासा ये है कि यहाँ पर सिग़े तमरीज़ उसके ज़ोफ़ की तरफ इशारा करने के लिए नहीं है। असल मकसद ये है कि ये कलाम मातिन के मुवाफ़िक नहीं है जी, मुनासिब नहीं है जी। और इस मकाम पे शारे जो गुफ्तगू कर रहा है बहैसियत शारे गुफ्तगू कर रहा है, ज़िम्मेदारी ये है कि मैं मातिन के कलाम की वज़ाहत करूँ जी। यहाँ मुसन्निफ़ ये ज़िम्मेदारी नहीं, शारे की ये ज़िम्मेदारी नहीं कि मैं ताक़ीक़ कलिमात अरबिया करूँ जी जी, तहक़ीक़ इस्तिलाहात करूँ। यहाँ ज़िम्मेदारी सी इसकी ये है कि मैं तहक़ीक़ कलाम मातिन करूँ जी जी, मुसन्निफ़ के कलाम की वज़ाहत करूँ जी। बस ये उसका मकसद है। इसके पेश नज़र उसने वो माना पहले बयान किए जो मुसन्निफ़ के कलाम के मुताबिक जी, जो माना मुसन्निफ़ के कलाम के मुनासिब नहीं थे
اس کو بعد میں بیان کیا، بیان کر دی کیونکہ مشہور تھے. جی جی. آپ یہ بھی سوال کر سکتے ہیں کہ بھئی جب مصنف کے کلام کے مناسب نہیں تھے تو پھر بیان کیوں کیے؟ جی جی. اصل میں مشہور تھے اس لیے بیان کر دیے. جی. مشہور تھے بیان کر دیے، لیکن چونکہ یہاں پر مصنف کے کلام کے مناسب نہیں ہے اس لیے قد یقال کے ساتھ ان کو ذکر کیا. جی. بات سمجھے ہو رہی؟ جی. ٹھیک ہو گیا؟ جی. ٹھیک ہے. جی. ہاں یہ سوال ہو سکتا ہے کہ مصنف کے کلام کے مناسب کیوں نہیں ہے. جی. جی جی. ذہن میں رکھیں بات یہ کہ اگر آپ کہیں نا حقائق الاشیاء موجودتن، حقائق الاشیاء ثابتتن، حقیقت کے معنی کیا ہیں؟ حقیقت کے معنی ہیں ما بھی شیء ہوا باعتبار تحقق. جی. سمجھے بات؟ جی. تو اب کیا ہو جائے گا؟ اب ہو جائے گا الاشیاء الموجودۃ ثابتتن. جی جی. کیا؟ الاشیاء الموجودۃ ثابتتن. الاشیاء الموجودۃ ثابتتن. جی. یہ معنی مناسب نہیں. جی. برخلاف کس کے؟ برخلاف حقائق الاشیاء ثابتتن، یعنی الاشیاء التی ہی الاشیاء. جی جی. چیزیں جو چیزیں ہیں، جی جی. جو ان کی ماہیات ہے جی جی. وہ ثابت ہے. جی. یعنی بلا اعتبار وجود. جی. کیونکہ اگر آپ بجانب موضوع کی جانب وجود کی قید لگا دو گے نا جی تو پھر معمول کی جانب ثبوت اور وجود کی قید لگانے کا کیا مطلب ہے؟ جی. یہ انسان جو یہاں کھڑا ہے، الانسان القائم ہا ہونا قائم، توجہ ہے؟ جی. الانسان القائم ہا ہونا جی. قائم، یہاں جو بندہ کھڑا ہے یہ کھڑا ہے. وہ کہے گا یہ کس چیز کا افادہ کر رہے ہو؟ جی. یہاں جو بندہ کھڑا ہے وہ کھڑا ہے. یہاں جو بندہ کھڑا ہے یہ تو جانب موضوع پتہ چل چکا ہے، تو معمول نے کیا فائدہ دیا؟ جی. اب حقائق کے معنی آپ نے کیا کر لیے؟ الاشیاء الموجودہ. جی جی. جب حقائق کے معنی کر لیا آپ نے الاشیاء الموجودہ تو ثابتۃ سے کس بات کا افادہ کیا؟ جی. مزید ان قیل سے اس پہ بات آ رہی ہے. جی. ٹھیک ہے نا؟ وہاں پر بات مزید واضح ہوگی. خلاصہ کلام کیا ہے کہ یہ جو حقائق کے مشہور معنی حقیقت کے وہ مصنف کے کلام کے یہاں پر مصنف کے کلام کی مناسب نہیں تھی، اس لیے اسے قد یقال کے ساتھ. جی. ٹھیک ہو گیا؟ جی. ذہن میں رکھیں یہ جو آگے کہا نا ہویت، جی. یہ منصوب ہوا کی طرف مصدر جالی ہے. جی. اس کے آخر میں یا اور تا لگا کر بنایا گیا ہویت. ٹھیک ہے نا؟ جی. تو حقائق الاشیاء ثابتتن، جی. موضوع تھا حقائق الاشیاء. جی. وہ تھا مرکب اضافی. جی. مرکب اضافی کی معرفت مضاف اور مضاف الیہ ہر دو کی معرفت پر موقوف. جی. جی. مضاف کے بارے میں گفتگو ہو چکی ہے. جی. اب رہ گیا مضاف الیہ. جی. جی. اب کیا رہ گیا؟ مضاف کیا؟ مضاف الیہ. الاشیاء. جی. جی. مضاف الیہ جمع ہے. جی. جمع کی معرفت مفرد کی معرفت پر موقوف. جی. الاشیاء کا مفرد کیا ہے؟ الشیء. جی. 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 اب اس کی وضاحت کرتے ہیں. کہا الشیء هو الموجود. جی. کیا؟ الشیء هو الموجود. کیا؟ الشیء هو الموجود. بس اتنی سی بات. جی. لیکن سوال یہ ہے کہ شے کے تو اور بھی معنی کیے جاتے ہیں. تو اس کا جواب دیتے ہو کہا عندنا. جی. ہم اپنی بات کر رہے ہیں نا اشاعرہ کی. جی. ہمارے نزدیک موجود ہے. جی. معتزلہ کے ہاں اس کے مختلف معنی ہیں. جی. نہیں سمجھے؟ جی. اس پر بھی اعتراض ہے کہ شے کے اور بھی اطلاقات ہیں. جی. جو معتزلہ ہے نا ذہن میں رکھیں، معتزلہ جب جو شے کے معنی کر رہے ہیں اس پہ دلائل پیش کر رہے ہیں، فلاں جگہ شے کے یہ معنی ہوئے، فلاں جگہ شے کے یہ معنی ہوئے. ہم کہتے ہیں شے کے حقیقی معنی موجود کے ہیں. جی. جی. باقی جو معنی ہیں اگر مجازن شے کا استعمال ما یصح و یعلم و یخبر عنہ کے اندر ہو تو مجازن ہو سکتا ہے. ہم کون سا جھگڑا کر رہے ہیں؟ جی. اشاعرہ کے ہاں شے کے حقیقی معنی موجود کے ہیں. جی. بات سمجھے؟ جی. دوبارہ سمجھے. حقائق الاشیاء یہ موضوع تھا. جی. مرکب اضافی، اس کی معرفت مضاف مضاف الیہ میں سیارے کی معرفت پر موقوف. مضاف کے بارے میں گفتگو ہو چکی ہے. مضاف الیہ الاشیاء ہے. الاشیاء جمع کی معرفت مفرد کی معرفت پر موقوف. جی. تو مفرد کیا ہے؟ الشیء. جی. اس کے معنی بیان کر دو کہا الموجود. اب الموجود تو واضح ہے نا. جی. ٹھیک ہے. الموجود، جی. الشیء هو الموجود. جی. سوال ہے کہ شے کے معنی اور بھی کیے جاتے ہیں. ما یصح ان یعلم و یخبر عنہ، وہ امر جس کو جاننا اور اس کے بارے میں خبر دینا درست ہو، ممکن ہو. جی. سواء کان موجودا و غیر موجود. جی. معنی تو اور بھی بیان کیے جاتے ہیں. جی. تو اس کا جواب دے چکا عندنا، ہم نے اپنا موقف بیان کیا ہے اشاعرہ کا. جی. نہیں سمجھے؟ جی. یہ بات پھر خارجی طور پر میں نے یہ سوال کیا کہ جو ما یصح ان یعلم و یخبر عنہ یہ معنی کرتے ہیں
ان کے پاس بھی ادلہ موجود ہے. دیکھو شے کا اس معنی پر اطلاق ہوا, اس معنی پر اطلاق ہوا, یہ تو موجود نہیں ہے, فلاں موجود نہیں. جی تو اس کا ہم یہ جواب دیتے ہیں کہ شے کے یہ معنی ہے حقیقی. جی رہی بات مجازی استعمالات کی تو ہم نے اس سے کب انکار کیا. جی ٹھیک ہو گیا. جی شے ہمارے نزدیک موجود ہے. موجود ہے. آگے پڑھا. جی وش اب ہے ثابتتن, جی معمول ہے ثابتتن, موجودہ حقائق الاشیاء. جی معمول ہے ثابتتن. جی ثابتتن مشتق, مشتق کی معرفت, مشتق منو کی معرفت پر موقوف. جی تو ثابتتن مشتق کے ثبوت سے. جی ثبوت کیا ہے؟ جی کا ثبوت, تحقق, وجود, کون, جی یہ الفاظ مترادف ہیں. جی سوال ہے معنی تو بتاؤ. نے کہا معنی تو ان کے بدیہی ہیں. جی ہر بندے کو پتہ ہے ثبوت کیا ہوتا ہے, وجود کیا ہوتا ہے. جی وضاحت کی حاجت ہی نہیں. جی بات سمجھے؟ جی دوبارہ سمجھے توجہ سے. سوال یہ ہے, ہاں حقائق الاشیاء ثابتتن, جی حقائق الاشیاء موضوع, جی ثابتتن محمول. جی تو محمول ثابتتن ہے جو مشتق ہے. جی مشتق کی معرفت, مشتق منو کی معرفت پر موقوف. جی تو مشتق منو اس کا کیا ہے؟ ثابتتن کا مشتق منو ہے ثبوت. جی تو ثبوت کے معنی کیا ہے؟ کہا ثبوت, کون, وجود, حصول, تحقق, یہ الفاظ مترادفہ ہیں. معنی کا معنی بدیع التصور ہے, محتاج بیان نہیں ہے. جی سمجھ آئی بات؟ جی معنی کریں. اور ثبوت اور تحقق اور وجود اور کون الفاظ مترادفہ ہیں, ان کے معنی بدیع التصور ہے. توجہ ہے آپ کی, ذہن میں رکھیں. جو ہے حقائق الاشیاء ثابتتن, یہ قضیہ حملیہ موجبہ, جی جی قضیہ حملیہ موجبہ, اس کی معرفت موضوع اور محمول میں سے ہر ایک کی معرفت پر موقوف. جی جی موضوع تھا مرکب اضافی, جی حقائق الاشیاء, جی جی حقائق الاشیاء. جی تو حقائق الاشیاء مرکب اضافی کی معرفت مضاف اور مضاف الیہ میں سے ہر ایک کی معرفت پر موقوف. جی مضاف تھا حقائق, جی حقائق جمع کے معرفت اس کے مفردات کی معرفت پر موقوف. جی اس سے حقائق الاشیاء کا مفرد تھا حقیقت, جی اس کے معنی بیان کیے. جی اس کے بعد تھا مضاف الیہ الاشیاء. جی تو الاشیاء جمع کی معرفت اس کے مفرد کی معرفت پر موقوف. جی تو اس کا مفرد ہے الشیء. جی تو پھر کیا کیا, انہوں نے الشیء کے معنی بیان کیے. جی یہ مضاف, یہ جو موضوع ہے اس کا بیان مکمل ہو گیا. جی اس کے بعد ہے محمول, جی ثابتتن. پھر ثابتتن کا بیان کرتے ہیں. ثابتتن ہے مشتق, مشتق کی معرفت اس کے مشتق منو کی معرفت پر موقوف. جی جب مشتق من ثبوت, اس کے معنی ہو گئے. اب غور کرو کہ قضیہ حملیہ جو مرکب تھا موضوع اور محمول سے, موضوع مرکب اضافی, مضاف الیہ کے معنی بیان ہو چکے, اور محمول مشتق, اس کی معرفت مشتق منو کی معرفت پر موقوف, وہ معنی بھی بیان ہو گئے. جب تمام اجزاء کے معنی بیان ہو چکے تو اب حقائق الاشیاء ثابتتن کے معنی واضح ہو چکے. لیکن ذہن میں رکھیں کچھ اعتراضات ہیں, ان کیل سے اعتراضات اور جوابات اسی دوران حقائق الاشیاء ثابتتن اس کے معنی مزید واضح کر کے اشارِ رحمہ اللہ تعالیٰ بیان کر دیں گے. اب بات سمجھے نہیں سمجھے؟ ٹھیک.